बे जनाब बह बनाव पुलहोर यह लागान खोरन तो यह लागान हर सात रेत काल तरूरत वंदस तरूरत अत मज कहें तह बेमारी अगर इंसान प्लास्टिक बूट ना लागान अगर दोहस तक लगे शाम फक तमिस वोथन खोरन यथ मज रोजान ठीक इंसान असल तबीयत मज रोजान यथ मज कहें बेमारी वेमारी पड़ा बे जनाब बह वनान यह क्या गई मेव टूकर सर अगर प्लास्टिक टूकर मज थो कह चीज़ दोन तथ मश पेम यथ मज अगर वरी वादन तह रोज यह परवाह यथ बेमारी वेमारी टोटल कहीं। आदाब नाजरीन, आप देख रहे खबर उर्दू, मैं हूँ पठान जावेद। नाजरीन, आज हमारे साथ मौजूद है मोहम्मद यूसुफ जो घास फूस की चीज़ें बनाते हैं और काफ़ी टाइम से ये इस काम में लगे हुए हैं और ये बहुत सारे ऐसे खूबसूरत चीज़ बनाते हैं जो दिल को खुश करते हैं। मोहम्मद यूसुफ के साथ हम बात करेंगे, इनसे जानेंगे कि कितना टाइम इनको हुआ इस काम के साथ और कौन कौन सी चीज़ें बनाते हैं। यस बह पतज सर बनावान यह लगान प्रेनिस जमानस मज मीटिंग तो तिमन दोन मीटिंग वेटिंग पोस कहें तिमन दोन यह घास अनान अथ बनाव पतज पुलहोर चंगिश कनर इंद्रस लगान अत इंद्र कटाई करान तो पन्ने आन चोर कमावान होस वन अनान रुपयन लछस या 5 लक्षन अनान मीटिंग पे त्रा मकानस ना तिमन तथ सुमत सख्ता तम पन पन गुरबत पन जिंदगी इथे कन बसर करान यह मीटिंग तम त्रा कुछ चीज़ वनस बनावान बस बनावान सर वनस पतज यथ पतज यह 4x4 यह बनावन 10x4 यह बनावन या 12 फुट यह बनावन 12x6 यह बनावन यह क्या पे इंसान यह बनावन तम साइज तमी साइज बे जनाब बह बनाव पुलहोर यह लागान खोरन तो यह लागान हर सात रेत काल तरूरत वंदस तरूरत अत मज कहें तह बेमारी अगर इंसान प्लास्टिक बूट ना लागान अगर दोहस तक लगे शाम फक तमिस वोथन खोरन यथ मज रोजान ठीक इंसान असल तबीयत मज रोजान यथ मज कहें बेमारी वेमारी पड़ा बे जनाब बह वनान यह क्या गई मेव टूकर सर अगर प्लास्टिक टूकर मज थो कह चीज़ दोन तथ मश पेम यथ मज अगर वरी वादन तह रोज यह परवाह यथ बेमारी वेमारी टोटल कहीं यथ मज साफ सुथर रोजान इंसान चीज़ बे जनाब बह वनान अकिस डोर मेट सब या टेबल मेट वोन कह यह क्या डिजाइन सानस वोन बस सह थो बनत सह बह हेकान बनत या चंगिश यह लगान अहम जरूरत तेल ब्रोट पड़ान सह कत अनान जाय नमाज तिमन दोन यह त्रावान पढ़ानस ये पे नमाज सत कूता टाइम वोत तुह काम मे गई ये मज यह वारिया कालुक मे जान यमिच वो गई मे ये मज 5-6 रेत योर आमतिस SOD मज यम 5-6 रेत वो मे ये कर मगर अमिक जानिया बह ब्रोटे बस अम मज बस ये सर्विस करान अहन क्या तुम बासान सन लुक पसंद करान यम चीज़ वनस क्या वनस जदीद टेक्नोलॉजी तर्ज पे चीज़ तुम बनावान खराब या पुलहोर तुम बनावान पुरान जमाने क्या वनस लुक करान पसंद यम चीज़ वनस लुक करान पसंद मे जाए उतर पे फोन बह पुलहोर जरूरत जरूरत मे दोस कहें परवाह तुम दिव ये तवज्जो पान तह हेचो यह तूत सख कार कहें क्या इंसानस यह वोल जमान कर फेरान बे वातो अथ पे युत जमान रोजान कहें क्या यह यो ताप तोत शोल इंसानस न रोजान अमीरी न रोजान गरीबी इंसान गो रोजान हमेशा के लिए कंशन मज अहन सर तुम बासान वनस जदीद तर्ज चीज़ खास कर ये मज पतज या वगु तनस या तुह नश कह डोर मेट्स निवान लुक ना वन निवान कह वन सेंटरन पे मिसाल इन बनाने अत गम शो तोतान गन वन फिलहाल SOD मज यतनस अहन लुक चीज़ अहन नबर पे लुक तम वो क्या हेको कर नो कह लुक सारे ज़्यादा पसंद कर लुक कर पे घर मज इस्तेमाल नो क्या ये मज यह पतज बे पुलहोर चंगिश कनड़ यह ये मेव टूकर
ٹوٗکر اہن حظ آ یِم چیٖز چھِ اَتھ منٛز تُہٕنٛز کوٗشِش کیٛاہ چھِ روزان تُہۍ چھِو حظ سونٛچان کہِ أسۍ بَناوو نٔو ڈِزایِن یِم زیادٕ لُکَن کُن پانَس کُن کَران بہٕ چھُس کوٗشِش کَران نوٚو بَناوُن کیٛازِ یَتھ چھُ مےٚ لَگان ٹایم بَناونَس یَتھ چھِ ہٮ۪کان واریاہ ٹایم لَگان یَتھ ما چھِ تیوٗتاہ کھَسان اگر بہٕ نوٚو ڈِزایِن لاگہٕ تَتھ چھُنہٕ تیوٗتاہ ٹایم لَگان کِہیٖنۍ یَتھ چھُ لَگان زیادٕ ٹایم یَتھ چھُ فِلحال آوُر یَتھ ہَسا مےٚ واریاہ چیٖز بَنٲومٕتۍ مگر جِناب یَتھ چھُم لَگان ٹایم بَناونَس یُس یہِ وٕنکٮ۪س تُہۍ چھُو نہ یہِ پَتٕج بَناوان اَتھ منٛز چھِ کَلَر تہِ تۄہہِ کیٛاہ تام کٔرمٕتۍ وٕچھ حظ یہِ چھُ کَلَر یہِ حظ چھُ زٔمیٖنَس وۄپدان یہِ گاسہٕ چھُ یہِ گوٚو دانٛگ گاسُک یُس زَن یہِ چھُ یہِ حظ چھِ پوش کانٮ۪ن ہُنٛد یِوان جنٛگل کانٮ۪ن ہُنٛد یِوان تِمنٕے چھِ پٮ۪وان یِم دٮ۪ل تُلٕنۍ جِناب علی پَتہٕ چھِ ہٮ۪کان یَتھ پٮ۪ٹھ رنٛگ کھٲلِتھ اِنسان اہن حظ آ یِم چھِ 2 قٕسٕم تُہۍ چھِو یِم تۄہہِ گَرَس منٛز پَنٕنۍ شُرۍ چھِو یا تُہۍ چھِوا تِمَن تہِ ہیٚچھنٲومٕتۍ یہِ کار اہن حظ آ مےٚ چھُ پَنُن بَچہِ دوٚپمَے نہ حظ بَچہِ چھُ مےٚ 12تھَس تٔمِس چھُس بہٕ دَپان وَلہٕ سا کَر یَتھ سۭتۍ زِر یہِ سا لَگہِ کُنہِ ساتہٕ ضوٚرَتھ اہن حظ آ بِلکُل سُہ چھُ مےٚ دَپان شامَس ہے ڈیڈی مےٚ کیٛاہ سا چھُ آز کَرُن مےٚ چھُ تٔمِس دَپان بَناو سا ییٚکیٛاہ یہِ ہیٚچھ سا یہِ بَناوُن یہِ ہَسا لَگی ضوٚرَتھ اہن حظ آ وٕنکٮ۪س تہِ چھِ گژھان یِم یُس یہِ کَنٕر چھِ یہِ چھِ وٕنکٮ۪س یوٗز گژھان کیٛازِکہِ وٕنکٮ۪س چھِ سٲنۍ ہینٛڈی کرٛافٹَس سۭتۍ ہینٛڈلوٗمَس سۭتۍ کَران چھِ کۭژاہ اَتھ منٛز چھےٚ کینٛہہ ڈِمانٛڈ چھےٚ اَمِچ نہ حظ وٕنہِ چھَنہٕ ڈِمانٛڈ کینٛہہ تہٕ فِلحال چھُس بہٕ وَنان اہن سا بہٕ چھُس یِم چیٖز بَناوان اہن حظ آ بہٕ وَنہٕ تی یہِ واتہِ مےٚ نِش اَتھ چھےٚ ضروٗرت کہِ سرکار گژھِ ایویرنیس پروگرام تہِ کَرُن یا اَسہِ نِش ہسا چھِ یِم چیٖز ایویلیبٕل بِلکُل اہن حظ آ اَتھ تہِ گژھِ سرکار تہِ گژھِ آسُن توجہ اَتھ کُن دیُن اَدٕ چھِ ہٮ۪کان یِم چیٖز برونٛٹھ پٔکِتھ نَتہٕ نہٕ کینٛہہ ییٚلہِ مےٚ ییٚتنَس یہِ بَنوو یِم چیٖز تیٚلہِ گٔے یِم یہِ ہَسا یہِ برونٛٹھ یہِ ہَسا یہِ کیٛاہ چھِ وَنان اِنفارم اہن حظ آ یہِ تُہۍ مطلب باقٕے یِم لُکھ ہیٚچھِنۍ یِمن ہیٚچھُن آسہِ تِم کِتھ پٲٹھۍ کَرَن تۄہہِ سۭتۍ رٲبطہٕ کہِ تِم ہیٚچھَن یہِ چیٖز یِم چیٖز حظ چھِ گژھان مِثال ییٚمہِ نٮ۪بر مِثال سٮ۪نٹرَس پٮ۪ٹھ یِتھ کٔنۍ قٲلیٖن چھُ یا فردٕ کٲم چھِ یا بدل چیٖز چھِ تِم تٔتی ہٮ۪کَن ییٚتٮ۪تھ ہٮ۪کَن ہیٚچھِتھ یِم چھِ آسان سٮ۪نٹرَن پٮ۪ٹھ یِتھ پٲٹھۍ ماسٹر چھِنہٕ حظ لٔگِتھ تِتھَے کٔنٮ۪تھ تٔتنَسٕے ہٮ۪کَن ہیٚچھِتھ کیٛاہ أپیٖل کٔرِو تُہۍ عوامَس یا بیٚیہِ سرکارَس کہِ تِم کَرَن یَتھ کارَس پوچھر گژھٕنۍ میٛانہِ طرفہٕ چھِ تِمَن یِہوٚے أپیٖل کہِ تِم کٔرۍ سا یَتھ کارَس کُن حظ زبردست توجہ کیٛازِ یَتھ کارَس گژھِ پوچھر لَگُن ضروٗری کیٛازِ یہِ چھُ پرٛون کار پرٛانہِ زمانُک سانٮ۪ن بُزرگَن ہُنٛد یہِ کیٛازِ یہِ گٔژھ نہٕ یُن ترٛاونہٕ کہِ یہِ چھِنہٕ اہن حظ آ شُکریہ ٹایم دِنہٕ اَسَلامُ علیکُم سَر